السلام علیکم، میں اس وقت موجود ہوں اجاز میم کے ساتھ، ان کے پاس جو بالوں کا جادوگر ہے اکثر، ان کے پاس وہ بگڑے ہوئے بال آ کے سدھر جاتے ہیں، جیسے کہ میرے ہوتے ہیں اکثر، آپ لوگوں نے دیکھا ہو، ان کے پاس آ کے وہ ایسے سمجھ جاتے ہیں ایسے پتہ نہیں کیا ہو گیا، جادو ہے جگہ چاروں طرف سے، یہ آپ چیک کیجیے جو بالوں کا آپ نے جادو، مرد حضرات اجازے کے پاس، خواتین دونوں کے، مرد اور خواتین دونوں کے، آئیے اور جیسے اپنے بال بنانا چاہتے ہیں بنا لیں. تھینک یو.